अस्सलामुअलैकुम। मैं इस व्यूज़ के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाजिर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं और बात मैं कहता ही होता हूँ, जो मैं कहना चाहता हूँ या आप सुनना चाहते हैं या समझते हैं मैं बेहतर बात करता हूँ। को बैलेंस राय है, बायस नहीं है, कोशिश है हक़ाइक़, कानून, माशरती पहलू, इखलाकी पहलू, उन सब चीज़ों को सामने रख के अपनी राय सामने रखी जाए। भी लोग ज़्यादा नहीं कर पाता, लेकिन आज दो इश्यूज़ पे बात करनी है। एक इशू तो अभी जस्टिस काजी फैसल नज़र सानी जो बेंच की तश्कील के कॉन्टेक्स्ट में है, जो बातें हुई हैं वो डिस्कस करने वाली हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग हियरिंग है और अदलिया की इज़्ज़त और तौक़ीर का मामला है। जिस तरह का रवैया रखा बेगम जस्टिस काजी फायज़ीसा साहब ने, वो समझ से बालातर है। ऐसा नहीं होना चाहिए था। हमें भी देर से समझ आई इस बात की कि इदारे हैं तो हम हैं। इदारों की तौक़ीर में ही हमारी बका है, हमारी इस्लाह है, हमारे लिए आसानियाँ हैं। मुझे याद है जब PCO के हवाले से एक वेव चली, इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने बेवकूफ़ बनाया पूरी कौम को, तो उस वक्त हम यापे से बाहर हो गए थे और हमने बड़ी ज़्यादतियाँ की। बाद में माफ़ी भी मांगी हमने, बड़ी अजीब व गरीब सी बातें भी हुई, लेकिन वो गलत था। इदारे चेहरे बदलते रहते हैं उसमें, लेकिन इदारों की तौक़ीर नहीं मुतासर होनी चाहिए। आज की वीलॉग का मौजू मैं शेयर करने का तो सवाल रहता हूँ कि आप बाकायदा बेल आइकॉन क्लिक करते हैं, उससे ये है कि फौरी तौर पर आप तक वीडियो पहुँच जाती है, और सब्सक्राइब करने की रिक्वेस्ट एज़ यूजुअली। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फैसल नज़र सानी केस की समाअत हुई। जस्टिस उमर अता बिंदयाल साहब की सरबराही में 6 रुकनी बेंच कर रहा। मिसेस जस्टिस काजी फैसल या सरीना ईसा अदालत में पेश हुई और जो बात उन्होंने सामने रखी अदालत के सामने, सुप्रीम कोर्ट रूल्स के मुताबिक जो बेंच फैसला करता है वही नज़र सानी भी सुनता है। मुझे समझ नहीं लगता सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स को फॉलो क्यों नहीं कर रही। मैं इस केस में फ़रीक नहीं थी। फ़रीक ना होने के बावजूद जस्टिस उमर अता बिंदयाल ने 81 मरतबा मेरा नाम लिया। आप देखें ये क्या बातें हो रही हैं। 3 मौजूद जजेस को बेंच से निकाला गया, 3 मौजूद जजेस को निकाल कर मेरे हकूक़ मुतासर किया गया। अब इनके हकूक़ क्या कहाँ वायलेट हुए हैं ये भी समझ से बाहर ही है। अब यहाँ आगे चलने से कबल बता रहा, चलो नज़र सानी की दरख्वास्त उसी बेंच ने सुननी है। उस बेंच में उस जजमेंट जो मेजॉरिटी जजमेंट है उसे 3 जजेस जो हैं वो इख्तलाफ कर चुके हैं। एंड अकॉर्डिंग टू मैं एक कानून का इतना सा तालिब इल्म होने के नाते मेरी कि वो दे कांट बी ए पार्ट ऑफ, यानी वो इस जजमेंट को रिव्यू यानी डाइसेड कर चुके हैं। तो ये जो फैसले को, जब वो इस फैसले को डाइसेड कर चुके हैं तो इस फैसले को नज़र सानी क्या करनी है उन्होंने, देखा ना, वो तो पहले ही इख्तलाफी नोट है उनका। बहरहाल हक़ है उनका जो बात करना, लेकिन ये ज़्यादातर सियासी बातें होती रहती हैं। और एक सवाल जो उठाया उन्होंने, क्या 6 रुकनी बेंच के फैसले को कलअदम करार दे सकता है जो 7 रुकनी बेंच का है। और ये सरीना ईसा साहबा का ये बारी बारी तमाम जब से एक ही सवाल जस्टिस उमर अता बिंदयाल साहब ने जवाब दिया, मैं मानता हूँ 6 रुकनी बेंच 7 रुकनी बेंच के फैसले को कलअदम करार नहीं दे सकता। मेरे मुकदमे की समाअत के लिए 10 रुकनी बेंच तश्कील दिया जाए। सरीना ईसा चीफ जस्टिस गुलजार अहमद काजी फैसल के बेंच का हिस्सा रह चुके हैं। चीफ जस्टिस बतौर जुडिशल कमीशन हमारी केसों का फैसला कर सकते हैं। सरीना ईसा साहबा कह रही, मुझे इख्तिलाफी नोट देने वाले जजेस के फैसले से भी इख्तलाफ है। सरीना ईसा जस्टिस काजी फैसल की मिसेस साहिबा, मेरी अदालत से
استدعا ہے کہ نظر ثانی درخواست سننے کے لیے اختلافی نوٹ والے ججز کو بھی بینچ میں شامل کیا جائے. اب سرینا عیسیٰ صاحبہ نے فیصلے کے اختلافی نوٹس پر بھی اعتراض کر دیا. اب یہ بھی ایک عجیب سی بات ہے، پتہ نہیں اب کیا کہنا چاہتی ہیں کہ اختلافی نوٹ دینے والے 3 ججز نے مجھے سنے بغیر فیصلہ دیا. اکٹھے ہی سماعت ہوئی تھی، اکٹھے ہی بینچ نے سارے نے کیس سنا تھا اور سارے ججز اکٹھے تھے. اب یہ پتہ نہیں اب کیا کہنا چاہتی ہیں. کئی چیزیں ایسی ہیں جو سیاسی لگتی ہیں اس باتوں سے. اب وہ آپ لفظ سنیں گا کہ جاننا چاہتی ہوں مجھے اور میرے شوہر کو کیوں نشانہ بنایا گیا. پوری عدلیہ میں صرف میں نے اور میرے شوہر نے احساس ظاہر کی. اب یہ ایک عجیب و غریب سی باتیں ہیں، ساری قانون اور حقائق سے ہٹ کر باتیں ہیں. اب میرے شوہر کو ٹارگٹ کرنے کے لیے انکم ٹیکس قانون کا استعمال کیا گیا. تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تو ان کے بیانات کچھ اور تھے اور آج کچھ اور ہیں. وزیر اعظم، وزیر قانون سمیت تمام فریقوں کے ٹیکس گوشوارے مانگے جائیں. اب یہ نظر ثانی میں باتیں ہو رہی ہیں، حضرات سنیے گا. تھوڑی سی ہنسی بھی اور مسکراہٹ بھی ہوتی ہے اس بات کے اوپر کہ یہ کیا نظر ثانی میں یہ باتیں ہو سکتی ہیں. اب حیثیت جج تو سمجھنا چاہیے ہر ایک کو. تمام فریقین اپنے اہل خانہ کے بھی گوشوارے ٹیکس جمع کرائیں. اب ٹیکس گوشوارے نہ دینے سے ظاہر ہوگا کہ فریقین منافقت کر رہے ہیں. یہ باتیں دیکھیں نا، یہ بڑا تحمل کا مظاہرہ کیا، بڑا ریسٹین شو کیا عدلیہ نے، یہ لاجر بینچ نے بڑا ریسٹین شو کیا. اور سرینا عیسیٰ کے ججز سے باری باری سوال اور چیف جسٹس بارے دماغ پر جسٹس عمر عطا بندیال سے برہم ہوئے. بالکل ٹھیک ہوئے، آپ کے نکات رجسٹرڈ کر لیے ہیں. جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا آپ حقائق کو نظر انداز کر رہی ہیں. اور بڑا ریلیونٹ سوال جو میں نے شروع میں بات کی تھی، ہم نظر ثانی اپیل نہیں سن رہے، ہم بینچ کی تشہیر کے خلاف درخواست سن رہے ہیں. جسٹس عمر عطا بندیال صاحب بینچ کی تشکیل سے متعلق فیصلہ دے سکتا ہے. 6 رکنی بینچ ہے، 6 رکنی بینچ. آپ نے جس انداز میں سوالات اٹھائے ہیں یہ طریقہ درست نہیں ہے. آپ ہمارے لیے محترم ہیں. سپریم کورٹ چیف جسٹس کے بارے میں بات کرتے ہوئے احتیاط برتیں، اور یہ کرنی چاہیے، احتیاط برتنی چاہیے. آپ ہماری فیملی کی طرح ہیں، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا. اور ادارے کے بارے میں بات کرتے ہوئے احتیاط کریں. جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے سرینا عیسیٰ صاحب کو ہدایات جاری کی. جو نکات آپ اٹھا رہے ہیں وہ دلچسپ تو ہے لیکن ابھی فائدہ مند نہیں. فل کورٹ تشکیل دینے کا معاملہ چیف جسٹس نے عدالت پر چھوڑ دیا ہے. چیف جسٹس پاکستان ادارے کے سربراہ ہیں، آپ متاثرہ فریق ہیں، اس وجہ سے آپ کو سن رہے ہیں. اگر کچھ غلط کہا تو میں معافی چاہتی ہوں. جو کہنا تھا وہ کہہ تو دیا آپ نے، اور اس کا فائدہ سیاسی جماعتیں اٹھا رہی ہیں، پی ڈی ایم میں بیٹھے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، سو کال لبرل فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور ہر ایک کو پتہ ہے سو کال لبرل کہاں بیٹھے ہوئے ہیں، کس طرح کرنے. عدالتی کارروائی کا طریقہ کار ہوتا ہے. اس وجہ صرف وکلا کو دلائل دینے کی اجازت دی جاتی ہے. ابھی ہم میرٹ پر کیس سن ہی نہیں رہے. بہتر ہوگا آپ وکلا کی قانونی نقائد دلائل دینے کی اجازت دیں. عدالت کیس میں بنائے گئے فریقین سے ان کے اثاثوں اور گوشواروں کی تفصیلات طلب کرے. پھر بھی یہی بات، کیا درخواست گزار ایسے ہدایات کر سکتا ہے؟ جسٹس قاضی محمد امین صاحب نے سوال اٹھا دیا. جسٹس قاضی فیصل کے وکیل منیر ملک کے دلائل شروع. ویسے مراد یہ ہے کہ دلائل دیے انہوں نے. درخواست گزار جسٹس عیسیٰ نے رجسٹرار کو خط لکھ کر فل کورٹ بینچ تشکیل دینے کی ہدایت کی. کیسے خط لکھا جا سکتا تھا؟ رجسٹرار کو تو دیا نہیں جا سکتا تھا. تو بینچ کے سامنے درخواست آنی تھی، بینچ نہیں دیکھنا تھا. جب منیر ملک نے کہا اگر الفاظ مناسب نہیں تو معافی چاہتا ہوں. میرے خیال سے یہ تمام مقدمات میں فیصلے متفقہ تھے. جسٹس منیب اختر، ایسی درخواست میں رجسٹرار کو کوئی ہدایات نہیں دی تھی. وکیل منیر ملک، فل کورٹ کی تشکیل پر جسٹس عیسیٰ کے وکیل کا سیف اللہ کیس، ملک ارشد کیس، سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کا حوالہ دیا.
کیا ان مقدمات میں اختلافی نوٹ تھے؟ عدالت اب لطیف افریدی صاحب آئے، انہوں نے کہا عدالت مہلت دے، کرونا کے باعث کیس کی تیاری نہیں کر سکا. جسٹس قاضی فیصل نظرثانی کیس کی سماعت عدالت نے 10 دسمبر تک ملتوی کر دی، اور یہ لطیف افریدی صاحب کی استدعا پر ملتوی کی گئی. بینچ کی تشکیل کے نقطے پر دلائل کے لیے وقت درکار ہے. قانون اور عدالتی فیصلوں کے خلاف کچھ ہوا تو عدلیہ کا امیج خراب ہوگا. رشید رضوی نظر ثانی درخواست کرنے والا بینچ ہی سن سکتا ہے، اور رشید رضوی کی ایک بات پہ سخت اختلاف ہے. مطیع اللہ جان صاحب سے انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے جو لفظ استعمال کیے ہیں وہ نہ صرف نامناسب تھے، اور میں سمجھتا ہوں وہ توہین عدالت کے ذمے میں بھی آتے. رشید رضوی صاحب کو بڑا دھیان رکھنا چاہیے، سینئر ہیں ہمارے، اور ہم سمجھتے ہیں انہیں اس طرح کے بالکل اس طرح کے لفظ، یہ پوری عدالت دیکھنی ہے، یہ ججز کی پسند اور ناپسند، بہتر ججز کون، یہ چھوڑ دیں عدالتوں کے اوپر. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.